لسان صوفی مسعود احمد صدیقی لسانی سرکار پر قاتلانہ حملے کی ہم پرزور مذمت کرتے ہیں اور آرمی چیف سے میں یہ ریکویسٹ کرتی ہوں کہ ملک پاکستان میں ایک اور ضرب عضب درکار ہے، ایک اور ضرب عضب جس میں ان مولویوں کا مکمل طور پہ کلا کما کیا جائے جو کہ داڑیاں رکھ کے امامے پہن کر اسلام کے خلاف ہیں، پاکستان میں امن کے خلاف ہیں، لسانی سرکار پر حملہ کر کے یہ پاکستان میں امن کا خاتمہ کرنا چاہتے ہیں۔ اور یہ میری بات کان کھول کے سن لیں کہ ہم لسانی سرکار کے مریدین ہزار نہیں، دس ہزار نہیں، لاکھوں میں ہیں اور ہمیں اکیلا نہیں پائیں گے۔ اگر حکومت وقت کچھ نہیں کر سکتی تو پھر اپنی مدد آپ کے تحت ہم اس جو کام انہوں نے کیا ہے اس کی پرزور مذمت کریں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ ہم اس کا صدقہ باب کیسے کر سکتے ہیں۔ صوفی مسعود احمد صدیقی لسانی سرکار، صوفی مسعود احمد صدیقی لسانی سرکار۔